السلام علیکم اوصاف ڈیجیٹل میں خوش آمدید، میں ہوں عرفان حیدر۔ اگر آپ دنیا کا سب سے سست رفتار جانور سلوتھ کو سمجھتے ہیں تو یہ بات درست نہیں، بلکہ ماہرین نے گہرے تاریک غاروں میں چھپکلی نما سفید سلے مینڈر دیکھا ہے جو 7 برس سے ایک ہی جگہ پر موجود ہے اور انہیں اولم کا نام دیا گیا ہے۔ یہ مخلوق گہرے تاریک غاروں میں رہتی ہے اور بوسنیا ہرزیگووینا کے غاروں میں اولم عام پائے جاتے ہیں۔ حال ہی میں غار میں آنے والے ماہرین نے ایک سیلے مینڈر کو دیکھا جو لگ بھگ 7 برس سے ایک ہی جگہ پر موجود ہے لیکن زندہ ہے۔ اول تو کوئی غار میں ان کا شکار نہیں کرتا، دوم یہ کئی سال بغیر کھائے پیے زندہ رہ سکتے ہیں۔ ہنگری کی لورینڈری یونیورسٹی کے پروفیسر گرگلے بیلاز اور ان کے ساتھیوں نے غاروں میں خاص تکنیک کیپچر مارک کیپچر کے ذریعے اس سلے مینڈروں کی حرکات اور سکنات کو مسلسل 8 برس تک نوٹ کیا ہے۔ نتیجہ یہ نکلا ہے کہ اکثر جانور ایک ہی جگہ بیٹھے رہتے ہیں اور کچھ نہیں کرتے۔ یہ تحقیق جرنل آف زولوجی میں شائع ہوئی ہے۔